अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह से दुआ है कि हर मोमिन मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। वेलकम बैक अनदर व्लॉग। तो उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगी। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। तो आज का हमारा एक नया मौजू मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए। तो उम्मीद है कि आप लोग को अगर पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर किया करें, और कमेंट ज़रूर किया करें कि हमारे इस कमेंट से हौसला अफजाई होती है। तो ये आज का हमारा मौजू है कि नवाफिल का घर में अदा करना मुस्तहब है या फ़र्ज़ को वाली की जगह को बदल लेना चाहिए। जैसे फ़र्ज़ और नफिल दोनों जो पढ़ते हैं तो एक ही तरफ पढ़ते हैं, एक ही जगह पढ़ते हैं, तो बोलते इसको जगह बदल लेना चाहिए। नवाफिल पढ़ने के लिए थोड़ा जगह बदल लेना चाहिए। और हम लोगों को ये भी करना चाहिए कि जैसे ज़ोहर के नमाज के बाद 2 रकात एक्स्ट्रा नफिल नमाज पढ़ लेना चाहिए, और इशा की नमाज के बाद 2 रकात नमाज जो है एक्स्ट्रा पढ़ना चाहिए। पूरी नमाज पढ़ने के बाद 2 रकात एक्स्ट्रा नफिल नमाज अदा करना चाहिए। नफिल का नमाज का अदा करना घर में कितनी बड़ी इसका सवाब है। जो भी अगर इबादत अगर हम करते हैं तो उसमें से जो भी हमारे लिए जो ऑप्शनल पेपर जैसे एग्ज़ाम में होता है ऑप्शनल पेपर, तो उसके बाद जो उसमें अगर कुछ माइनस होता है रैंक में तो उसमें से ऐड किया जाता है। इसी तरह से ये नफिल नमाज जो है इस अलग से अदा करना चाहिए कि ताकि अगर हमारे फ़र्ज़ में जो अगर कुछ भी अगर कोताही हुई है और उसकी वजह से हमें रैंक कम मिला है तो उसके लिए ये नवाफिल जो है नमाज जो है उस को खाली जगह को भर देगी। तो इसीलिए जो है नवाफिल नमाज अदा करते रहना चाहिए। एक्स्ट्रा नमाज करने के बाद ये 2 रकात नफिल नमाज एक्स्ट्रा पढ़ना चाहिए। जैसे मैं पढ़ती हूँ ज़ोहर की नमाज के बाद 2 रकात एक्स्ट्रा पढ़ती हूँ नफिल नमाज, और इशा की नमाज के बाद 2 रकात नमाज नफिल इशा के टाइम में नमाज पढ़ने के बाद अदा करती हूँ। तो इसी तरह से और ऐसे भी नफिल नमाज को अगर कभी भी जैसे कुछ भी बात पेश आ गई या कुछ ऐसा गुनाह हो गया या कोई अच्छी बात हुई तो उसके लिए भी जो है शुक्राना नमाज या माफ़ी के लिए ये 2 रकात नमाज नफिल ज़रूर अदा करते रहना चाहिए। बीच बीच में ज़रूर अदा करते रहना चाहिए। तो ठीक है, फिर मैं आज अपने मौजू पर आ जाती हूँ। यहाँ पर मैं हदीस की बात रखना चाहती हूँ कि नवाफिल का हज़रत घर ज़ैद में बिन अदा साबित करना रज़ी अल्लाह से रिवायत है कि कितना नबी करीम सल्लल्लाहु है अलैहि फ़र्ज़ है। वसल्लम ने फरमाया कि ऐ लोगों, अपने घरों में नमाज पढ़ा करो, इसलिए कि मर्द की अफजल नमाज वो है जो वो अपने घर में पढ़े और सिवाय फ़र्ज़ नमाज के। इसमें फ़र्ज़ नमाज के अलावा क्योंकि इसे तो मस्जिद में बाजमात अदा करने की ताकीद है जो फ़र्ज़ नमाज हो, और बाकी नफली नमाज़ें और सुन्नतें घरों में पढ़ने का हुक्म दिया गया है, जिससे इसकी फ़जीलत वाज़ेह है। क्योंकि इसमें एक तो इंसान रियाकारी से महफूज रहता है, दूसरे उससे घरों में बरकत नाजिल होती है। हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अपनी नमाज़ों में से कुछ हिस्सा अपने घरों के लिए करो और उन्हें कब्रिस्तान ना बनाओ। ये उससे मुराद ये है कि नवाफिल और सुन्नतें जिस घर में नवाफिल की अदायगी का एहतमाम नहीं होता वो कब्रिस्तान की तरह होता है। जिस तरह कब्रें अमल और इबादत से खाली होती हैं, ऐसे घर में भी अमल और इबादत से महरूम होते हैं, जो बहुत बड़ी महरूमी है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स अपनी नमाज मस्जिद में अदा करे तो उसको चाहिए कि अपनी नमाज में से कुछ हिस्सा अपने घर के लिए भी करे, इसलिए कि अल्लाह के ताला के उसके घर में इसकी नमाज की अदायगी से खैर व बरकत रहती है। इसका मतलब ये हुआ कि यानी फ़र्ज़ नमाज मस्जिद में और नफिल नमाज घर में अदा करनी चाहिए। एक सहाबी दूसरे सहाबी के घर किसी वजह से वो गए, तो जब वहाँ पर देखा कि वो नमाज पढ़ रहे थे तो वो भी उनके साथ नमाज पढ़ने लगे। तो जब वो नमाज पढ़ ही रहे थे तो जब इमाम साहब ने सलाम फेरा और उनमें अपने फ़र्ज़ वाली जगह पर वो जो खड़े हो गए और सुन्नतें वो पढ़ने लगे। फिर जब पूरा नमाज पढ़ने के बाद इमाम साहब तशरीफ़ ले गए, अपने घर चले गए, तो फिर इमाम साहब ने मेरी तरफ पैगाम भेजा और बुलवाया और कहा कि तुमने जो किया है आइंदा ना करना। जब तुम जुमे की नमाज़ पढ़ लो तो उसके साथ कोई और नमाज मत मिलाओ, यहाँ तक कि गुफ्तगू कर लो या वहाँ से निकल जाओ, यानी
جگہ بدل لو، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ ہم ایک نماز کو کسی دوسری نماز کے ساتھ نہ ملائیں، یہاں تک کہ کسی سے بات کر لیں یا وہاں سے ہم نکل جائیں۔ یہ مسلم حدیث کی روایت ہے۔ اس میں ایک تو حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ کی سابق حدیث ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جمعے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھی، یعنی کہ جب وہ نماز پڑھتے اور جمعے کے بعد سنتوں کی وضاحت کی تو وہ کتنی رکعتیں ہیں جو کہ اس کے ضروری تفصیل اور حدیثوں کے بعد آتی ہے، لیکن جمعے سے قبل کتنی سنتیں پڑھی جاتی اس کے بارے میں بھی ذکر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مختصر طور پر 2 رکعت ضرور پڑھیں پھر خطبہ سنیں، یعنی خطبے سے قبل آنے والے شخص جو ہے 2 رکعت تحیۃ المسجد ادا کرنے کے بعد 2 کر کے جتنے چاہیں نوافل پڑھ سکتے ہیں۔ تو نوافل کا بہت ضروری ہے کہ جو ہے گھر میں بھی ادا کرنا چاہیے، اور اگر وقت نہیں ہے تو مسجد میں بھی جا کے ادا کرنا چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص جمعے کی نماز پڑھے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کے بعد رکعتیں جو ہے سنتیں جو ہے پڑھتے رہنا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے بعد مسجد میں کوئی نماز نہیں پڑھتے تھے، یہاں تک کہ وہاں سے واپس آتے اور اپنے گھر میں 2 رکعت فرماتے، اور اس کی یہ حدیث ہے کہ 4 رکعت اور دوسری میں 2 رکعت کا بیان ہے۔ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ دونوں صورتیں جائز ہیں، یعنی علماء نے یہ بتائی ہے کہ مسجد میں پڑھنے والا 4 اور گھر جا کر پڑھنے والا 2 رکعت پڑھے، اور اسی طرح 4 رکعت کی کس طرح پڑھنی چاہیے، اور اس میں بھی 2 رائے ہے۔ ایک رائے تو یہ ہے کہ ایک سلام کے ساتھ 4 رکعت پڑھی جائے، اور دوسری رائے یہ ہے کہ 2 کر کے 4 رکعتیں پڑھی جائے، یعنی گویا یہ بھی دونوں طرح سے پڑھنی چاہیے، لیکن بہتر یہ ہے کہ 2 کر کے پڑھی جائے، کیونکہ صحیح حدیث ہے کہ یہاں پر نفل نماز 2 رکعت کر کے پڑھنا چاہیے، یعنی رات ہو یا دن تو 2 رکعت کر کے ہی نفل نماز ادا کرنی چاہیے۔ تو اس کا کوشش کرنا ضروری ہے، کیونکہ ہمارے لیے ہی فائدہ ہے۔ اگر ہمارے کسی بھی عمل میں کچھ کمی رہ گئی ہوگی، اگر نماز میں پڑھنے میں کوتاہی ہو گئی ہوگی یا کسی وجہ سے ہمارے لیے جو ہے مائنس پوائنٹ میں جائے گا، تو یہ نوافل جو ہے یہ پورا کرے گا۔ تو نوافل کا گھر میں ضرور ادا کرتے رہنا چاہیے، بیچ بیچ میں اپنے جیسے بھی وقت ملتا ہے اس کو ادا کر لینا چاہیے۔ مقصورہ سے مراد مسجد کے کسی گوشے میں بنایا ہوا وہ مخصوص حجرہ یا جگہ ہے جو حکمرانوں کی حفاظت کے لیے بنائی جاتی تھی۔ خلیفہ وقت اور حکمران اس محفوظ جگہ میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے تھے۔ جمعہ کے ذکر صرف واقعے کی نوعیت کی وجہ سے ہوا ہے، ورنہ یہ حکم ہر نماز کے لیے ہے، صرف جمعے کے لیے نہیں۔ ہر فرض نماز کے اور سنتوں کے درمیان بات چیت کے ذریعے سے یا جگہ بدل کر یا مسجد سے نکل کر گھر آ کر فصل کرنے کا حکم ہے، جیسا کہ پہلے حدیث میں ہم نے سنا تھا یا پڑھا تھا۔ اس میں سے جو ہے یہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کچھ بیان فرماتے ہیں کہ وہ حدیث کی روشنی میں ہے، جو بیان فرماتا ہے اسی کے روشنی کے حساب سے ہم لوگوں کو کرنے چاہیے، کیونکہ جو جگہ بدل کر کے یعنی فرض اور نفل میں جگہ بدل لینا چاہیے، تب جا کے اس کو نماز کو پڑھنا چاہیے۔ تو سب سے پہلی بات ہے کہ نماز کی جو ہے پکڑ ہر حال میں ہے، تو نماز کو ہم لوگ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نماز وتر فرض نماز کی طرح لازمی نہیں ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مقرر فرمایا ہے، یعنی یہ سنت ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ وتر یعنی طاق ہے اور وتر کو پسند فرماتے ہیں، تو اہل قرآن جو ہم لوگ ہیں تو ہم لوگوں کو یہ وتر ضرور پڑھنا چاہیے۔ اور طاق کا مطلب ہے کہ وہ اپنی ذات صفات یعنی جس طرح سے بھی اس کا جو ہے تعداد بتانا چاہیے، کہ وتر کو بھی اسی لیے وتر کہا جاتا ہے کہ وہ 1 یا 3 5 یا 7 وغیرہ طاق عدد میں ادا کی جاتی ہے، اور 2 4 6 8 وغیرہ جو اس میں پڑھنا جائز نہیں ہے۔ اس لیے معلوم ہوتا ہے کہ وہ فطر فرض یا واجب نہیں بلکہ سنت مؤکدہ ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پیروی کی ہے کہ مسلمانوں کو ہر طرح سے اس کو ادا ضرور کرنا چاہیے، اور قرآن شریف میں جیسے بتایا گیا ہے اسی حساب سے ہم لوگوں کو اس میں لینا چاہیے۔
تو جیسا کہ آج کل قرآن کے ماننے کا دعویٰ ہے کہ اگر وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ حدیث کا منکر ہے، اس لیے حقیقت میں وہ قرآن کا بھی منکر ہے، کیونکہ حدیث کے بغیر قرآن کو سمجھا جا سکتا ہے، نہ اس پر عمل ہی کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ سب سے زیادہ ہے کہ نماز وتر پڑھتے رہنا چاہیے، رات کے ابتدا میں بھی، اس کے درمیان میں بھی، اور آخر وقت میں بھی۔ تو نماز وتر ضرور ادا کرتے رہنا چاہیے۔ تو جسے بھی ہے کوشش یہی کرنا ہے کہ ہم لوگ کو نماز چھوڑنا نہیں، کسی صورت میں بھی نہیں۔ تو ٹھیک ہے، پھر آج کا ہمارا موضوع یہی ہے۔ اگر ہمارا ویڈیو پسند آتا ہے تو لائک ضرور کریں۔ تو ٹھیک ہے، پھر اپنا خیال رکھیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، اور آج کا یہ بات یہیں تک۔ تو آج دیکھیے ہمارے جو ہے بریک فاسٹ میں پوہا بن رہا ہے، تو آپ لوگوں کو بھی اس کا میں نے دکھایا کہ پوہا بڑا لائٹ ویٹ کا رہتا ہے پوہا، اسی لیے ضرور کھانا چاہیے۔ تو یہ دیکھیے فل فائنل پوہا ریڈی۔ تو ٹھیک ہے، پھر چلیے، اللہ حافظ۔